ماہ رجب المرجب کی آمد ہے، اللہ کے پیارے حبیب رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب رجب شریف کا چاند دیکھتے تو یہ دعا پڑھتے، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان، یعنی اے اللہ ہمارے لیے رجب اور شعبان میں برکتیں عطا فرما اور ہمیں ماہ رمضان تک پہنچا دے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ماہ رجب میں اور شعبان میں برکتوں سے مالا مال فرمائے اور ہمیں صحت اور سلامتی کے ساتھ ماہ رمضان اور اس کے روزے نصیب فرمائے، اور کرم فرما کر ماہ رمضان میں عمرہ اور مدینہ کی زیارت نصیب فرمائے، آمین۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین۔ السلام علیکم۔ دینی رہا کے اسلامک چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان پر بھی ضرور کلک کریں روزانہ اسلامک ویڈیو پانے کے لیے۔